بسم اللہ والحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وبعد، آپ نے پوچھا ہے کہ ایک بندہ سحری پہ نہیں اٹھ سکا تو اس کے روزے کا کیا حکم ہے؟ روزہ وہ پورا کرے گا، سحری کرنا فرض نہیں ہے، گو سحری کی تاکید وارد ہے نبی علیہ السلام کی حدیث سے، تسحروا فإن فی السحور برکۃ، کہ سحری کیا کرو، سحری میں برکت ہے. البتہ رات کو نیت کرنا فرض ہے، نبی علیہ السلام کی حدیث ہے، من لم یجمع الصیام باللیل فلا صیام له، جو رات کو روزے کی نیت نہ کرے اس کا روزہ نہیں ہے. تو اگر نیت کر کے سو گیا ہے تو سحری پا سکا یا نہ پا سکا اس سے فرق نہیں پڑے گا، روزہ اس کو پورا کرنا ہے. باقی آپ کے بچوں کا معاملہ ہے، ایک بچے کی عمر 15 سال ہے تو وہ روزے کی فرضیت کو پہنچ چکا ہے، اس سے روزہ پورا کرایا جائے. کچھ تکلیف ہوگی یقیناً بھوک اور پیاس کی، لیکن کچھ گھڑیاں کچھ وقت وہ سو جائے تاکہ وقت آسانی سے گزر جائے تو وہ پورا کرے گا. اور اس سے چھوٹے بچے مکلف نہیں ہیں، پابند نہیں ہیں، وہ چاہیں تو روزہ رکھیں، اجر ہے ان کے لیے بھی اور آپ کے لیے بھی، اور اگر نہ رکھ پائیں تو کوئی حرج نہیں. السلام علیکم.